बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है। बैकग्राउंड में अगर आपको ये जो आवाज़ें आ रही हैं, इससे आपने घबराना नहीं, क्योंकि बाज़ औक़ात यूपीएस जवाब दे जाए तो जनरेटर की आवाज़ बैकग्राउंड में सुनाई देती है। और जो पुराने व्यूअर्स हैं उन्हें मालूम है कि बाज़ औक़ात बैकग्राउंड में कुत्तों की आवाज़ भी सुनाई देती है, मुर्गों की आवाज़ भी सुनाई देती है। बहरहाल ये इसका ज़िंदगी की अलामत हैं ये तमाम आवाज़ें। सबसे पहले तो आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और दुबई और यूएई के हवाले से जो खबरें हैं उनके लिए जो नया चैनल हम लोगों ने लॉन्च किया है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। दुबई या यूएई के हवाले से तमाम खबरों के लिए आप उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। बहुत बड़ा इंकशाफ, बल्कि मैं तो कहूँगा कि दो इंकशाफात, लेकिन एक बहुत बड़ा इंकशाफ है। उस इंकशाफ या उन इंकशाफात की जानिब जाने से पहले आपने ये सुन रखा होगा कि दानाओं का कौल है कि उजलत और गुस्से में किए गए फैसले जो हैं वो इंसान के अपने खिलाफ जाते हैं, यानी वो फैसले जो हैं वो साइब फैसले नहीं होते, दुरुस्त फैसले नहीं होते। और वक्त ने ये साबित किया है, तारीख ने ये साबित किया है कि इस तरह के फैसले जो हैं वो काउंटर प्रोडक्टिव होते हैं, यानी उल्टा वो आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकते हैं। अब इस हवाले से बहुत से ऐसे फैसले हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किए, मुस्लिम लीग नून ने किए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किए, जो गुस्से की हालत में किए, उजलत की हालत में किए या उजलत में किए। लेटेस्ट आपको मैं एग्जांपल देता हूं कि एक फ़ैसला किया गया था तहरीक इंसाफ की जानिब से कि हम हमज़ा शहबाज शरीफ के हवाले से उनके जो वज़ारत आला का इंतखाब है उसके हवाले से लाहौर हाई कोर्ट को रुजू करते हैं। रुजू किया, गुज़श्ता रोज़ मैंने इस पर वीडियो भी की थी जिसमें बताया था कि हमज़ा शहबाज शरीफ की कुर्सी जो है वो वज़ारत आला की ख़तरे में है, क्योंकि अदालत ने एक रिमार्क दिया था कि वो चाहते हैं कि दोबारा इलेक्शन करवा दिया जाए। तो अब वो अंग्रेज़ी में कहते हैं कि डैम्ड इफ़ यू डू एंड डैम्ड इफ़ यू डोंट। करते भी हैं तो भी मरते हैं, नहीं करते तो भी मरते हैं। तो अब किया क्या जाए, जैसे कहते हैं बिटवीन द डेविल एंड द डीप सी, यानी आगे गड्ढा है पीछे खाई है, आगे कुआं है पीछे खाई है। अब अगर हमज़ा शहबाज शरीफ जो है, ये मैं उजलत में किए गए फैसले या जज्बात या गुस्से की हालत में किए गए फैसले के हवाले से बात कर रहा हूँ, अगर हमज़ा शहबाज शरीफ को अदालत कहती है कि जनाब आपका इंतखाब दोबारा होगा, तो आप यकीन कीजिए वो दोबारा ये इंतखाब जीत जाएंगे, अनटिल एंड अनलेस के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 7 अरकान उनका साथ छोड़ दें। मुस्लिम लीग नून के जो 7 मुनहरफ अरकान हैं, अगर वो मुखालिफ उम्मीदवार यानी हमज़ा शहबाज शरीफ के मुखालिफ उम्मीदवार को वोट देते हैं तो उन्हें पता है वो डी-सीट हो जाएंगे। दूसरी तरफ अलमिया ये है कि इस वक्त पीटीआई के वो अरकान असेंबली जो इस ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं, जो 17 जुलाई को होंगे, वो भी तज़ब्ज़ुर का शिकार हैं। ज़ाहिर है 4-5 करोड़ रुपया तो आराम से इंतखाबात में लग जाता है सूबाई असेंबली के, शायद इससे भी ज़्यादा पंजाब के हलकों में। तो वो यही सोच रहे होंगे पता नहीं ये असेंबलियाँ कब तक चलती हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इनकी मुद्दत अगले साल अगस्त तक होगी। तो ये भी एक अलमिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, और यही वजह है कि आप देखते हैं कि मौसूफ यानी साबिक़ वज़ीर आज़म आजकल मौलाना तारिक जमील, जिनसे वो बहुत ज़्यादा मुतासर है, और मौलाना तारिक जमील उससे भी ज़्यादा इमरान खान से मुतासर है, तो वो आजकल हर दूसरे दिन कौम से खिताब करते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्हें किसी ऐसी शर्मिंदगी की सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है, जैसा कि पेशावर में हुआ। अगर आपको याद हो कि एक सहाफ़ी ने जब उनसे कुछ चुभते हुए सवालात किए तो वहाँ से अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस अधूरी छोड़कर उठ गए। तो लिहाजा जब तक मनपसंद जर्नलिस्ट ना हो तो मौसूफ जो है वो इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो है वो अटेंड नहीं करते या एड्रेस नहीं करते। अब आते हैं इंकशाफात की जानिब। जो छोटा इंकशाफ है, मैं समझता हूँ जो छोटा इंकशाफ है वो ये है कि अब मुर्तज़ा अली शाह जो जंग और जियो के नुमाइंदे हैं लंदन में, उन्होंने एक खबर दी है जिसके मुताबिक साबिक जो जिनको ज़ार कहा जाता था एहतसाब का,
اور وزیر اعظم کے مشیر تھے مرزا شہزاد اکبر، اب ان کے کرتوت کھل کر سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ موصوف نے ایک ماڈل ہیں، ایک ایکٹریس ہیں جن کا نام تو خوش بخت مرزا ہے، لیکن صوفیہ مرزا کے نام سے وہ جانی پہچانی جاتی ہیں، اور موصوف نے ان کے ساتھ تعلقات استوار کیے، اور خاتون نے ان کے جو شوہر تھا، بچوں کی کسٹڈی کا معاملہ تھا، جو بھی تھا، اس شوہر کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا، اور شہزاد اکبر نے کیا کہتے ہیں، ایک تو فرد جذبات ہوتا ہے، فرد محبت میں انہوں نے وہ قدم اٹھایا، پھر اس شخص کے خلاف کارروائی کی گئی۔ لیکن یہ بہت لمبی تفصیل ہے، اس کی تفصیل میں جانے سے پہلے آپ دیکھیے کہ جب لوگ اقتدار میں ہوتے ہیں وہ دوسروں کے خلاف کیچڑ اچھالتے رہتے ہیں، پریس کانفرنسز کرتے ہیں، لیکن وہ اپنے گریبان میں نہیں جانتے کہ کس طرح ان کے کس کماش کے لوگوں سے، کس طرح کی خواتین کے ساتھ ان کے تعلقات ہوتے ہیں۔ ان تعلقات گزشتہ 2-3 مہینوں میں، بلکہ اس سے بھی زیادہ، آپ نے دیکھ لیا ہوگا، سن لیا ہوگا کہ تعلقات کس طرح کی خواتین کے، کس طرح کی خواتین کے ساتھ، کس طرح کی خواتین کے، کس طرح کے حضرات، مرد حضرات کے ساتھ، وائس ورسا۔ گندگی ہے، اس کو جتنا آپ ٹٹولیں گے یہ اتنی زیادہ ابھر کر سامنے آئے گی۔ لیکن یہ ضروری مطلب یہ بات آپ تک پہنچانا ضروری ہے کہ ہر حکومت میں صرف پی ٹی آئی کی حکومت کو بلیم نہیں کرتا، ہر حکومت میں اس طرح کے کردار ہوتے ہیں، جو وزیر ہوتے ہیں جب تو کوئی دوسری شادی فرما لیتا ہے، کوئی کسی اینکر کے ساتھ کسی کے معاشقے کی باتیں آتی ہیں، کسی ایکٹریس کے ساتھ آتی ہیں، اور خاص طور پر ہمارے جو شیخ رشید صاحب ہیں وہ اس بارے میں بہت زیادہ مشہور ہیں، بلکہ اس کو انگریزی میں کہتے ہیں انفیمس ہیں، بدنام ہیں۔ شیخ رشید صاحب نے ایک انکشاف کیا ہے جناب کہ ان کی حکومت گرانے میں فوج اور آئی ایس آئی کا بڑا کردار تھا، کیونکہ جب وہ ان مقتدر حلقوں میں کی طرف سے بلائے جاتے تھے، ان کو ملنے کے لیے جاتے تھے، تو پتہ ہی چلتا تھا کہ ان سے پہلے انہیں طویل انتظار، یعنی انہوں نے خود کہا ہے کہ انہیں طویل انتظار کرنا پڑتا تھا، اور انہیں بتایا جاتا تھا کہ آپ انتظار کیجئے، اور انہیں پتہ چلتا تھا کہ ان سے پہلے شہباز شریف وہاں پر موجود ہیں اور ان کی میٹنگز چل رہی ہیں۔ تو یہ بھی ایک انکشاف ہے، اور یہ شیخ رشید کی جانب سے انکشاف ہے۔ ویسے تو شیخ رشید صاحب بونگیاں مارنے میں مشہور ہیں، ان کو یہ گر آتا ہے، ہنر آتا ہے خبروں میں زندہ رہنے کا، بعض اوقات وہ بے پرکی اڑا دیتے ہیں، فضول قسم کی باتیں کرتے ہیں، لیکن یہ انکشاف بہرحال انہوں نے کیا ہے۔ اب آتے ہیں سب سے بڑے انکشاف کی جانب۔ سب سے بڑا انکشاف کیا ہے گزشتہ روز سندھ اسمبلی میں سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے۔ مراد علی شاہ نے کیا انکشاف کیا؟ انہوں نے کہا کہ جناب اپنے دور حکومت میں وفاق نے ان کو 4 خطوط لکھے، 4 لیٹر لکھے۔ وفاق سے مراد یہ ہے کہ وفاقی حکومت کی جانب سے۔ انہوں نے کہا کہ آخری لیٹر جو انہیں موصول ہوا وہ 2 اپریل، اب ذرا ذہن میں یہ بات رکھیے گا کہ 2 اپریل کو لیٹر موصول ہوتا ہے وفاقی حکومت کی جانب سے۔ کس کی جانب سے؟ وزارت خارجہ یعنی شاہ محمود قریشی کی جانب سے یہ خط انہیں موصول ہوتا ہے سندھ کے وزیر اعلیٰ کو 2 اپریل کو، جبکہ 9 اپریل کو ان کی حکومت چلی گئی تھی تحریک عدم اعتماد کے ذریعے۔ اب وہ خط کیا تھا؟ اس میں یہ انکشاف والی کیا بات ہے کہ کراچی میں جو امریکی کونسل خانہ ہے، کراچی میں جو امریکی کونسل خانہ ہے جسے کونسلیٹ کہتے ہیں، یو ایس کونسلیٹ، بہت بڑی عمارت ہے۔ جو لوگ کراچی کے رہنے والے انہیں معلوم ہے، لیکن جو لوگ جن لوگوں نے وہ کونسل خانہ یا کونسلیٹ نہیں دیکھا، تو میرا خیال ہے کراچی میں اس سے بڑی عمارت کوئی نہیں ہے رقبے کے لحاظ سے۔ تو یہ اس خط میں یہ کہا گیا سندھ حکومت سے کہ اس کونسلیٹ کے ارد گرد جتنی بھی اس کونسلیٹ سے بلند عمارتیں ہیں ان کو مسمار کر دیا جائے، ان کو گرا دیا جائے۔ اندازہ کیجئے کہ وفاقی حکومت، وزارت خارجہ وفاقی حکومت کے توسط سے سندھ حکومت سے یہ کہہ رہی ہے کہ آپ امریکی کونسلیٹ کے ارد گرد جتنی بھی بلند عمارتیں ہیں ان کو گرا دیں، کیونکہ اس سے مبینہ طور پر امریکی کونسلیٹ کی سیکیورٹی کو خطرات درپیش ہیں بلند عمارتوں کی وجہ سے۔ اب آپ اندازہ کیجئے، ایک طرف
27 مارچ کو یہ خط لہرایا جاتا ہے کہ جی امریکہ نے ہمارے خلاف سازش کر دی ہے، امریکہ نے یہ کر دیا، امریکہ ہمارا دشمن ہے، بلا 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 بلا. اور 2 اپریل کو یہ خط لکھا جاتا ہے ایک طرف سے امریکہ کو. وہ کیرٹ اینڈ اسٹک والی بات ہے، یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ والی بات ہے. عمران خان واز پلینگ بیڈ کاپ اینڈ شاہ محمود قریشی واز پلینگ معاف کیجیے گڈ کاپ جسٹ ٹو اپیز امریکنز. کہ جی ہاں ویرے اس خط کی کاپی انہوں نے ایک یو ایس ایمبیسی کو بھی بھیجی ہوگی، دیکھیں جی ہم نے کہہ دیا ہے کہ وہ عمارتیں گرا دیں اور انشاءاللہ گر جائیں گی، اس طرح کی باتیں. اب یہ ہوتے ہیں کہ ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور. فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.